बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हंसता मुस्कुराता शातिरबाद रखें। कैसा मौसम है आपके पास? मैं वेदर चेक कर रहा था पाकिस्तान का, तो पता चला है कि आज बारिश होगी, आज या कल, आगे पीछे बारिशों के इम्कान है। अगर बारिशें होंगी तो बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाएगी। इंडिया में भी यही सूरत हाल मेरे ख्याल में इंडिया के कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर सर्दी है ही नहीं। ऐसे पाकिस्तान में कराची जो है वहाँ पर भी मौसम जो है खुशगवार रहता है। बहरहाल जहाँ पर भी रहें खुश रहें, हैप्पी रहें। मैं ना अभी थोड़ी देर पहले आशा का ब्लॉग देख रहा था और आशा एक्सप्लेन कर रही थी कि एक्चुअली मामलात क्या हुए हैं और जो सवालात उठाए गए थे उनके जवाबात दे रही थी वो। सबसे पहले तो उसने ये कहा है कि जो हम पर इल्ज़ाम लगाया गया है कि बेबी हुआ ही नहीं था, बच्चे के बारे में उसने बताया कि बच्चे को कहाँ पर दफन किया गया। एक्चुअली इन्होंने ना ये एक बहस ऐसे छोड़ दी है जिसको ये ख़त्म नहीं अब कर पा रहे। बात तो ये कर चुके हैं लेकिन यहाँ तक पहुँचना और इसको एक्सप्लेन करना अब इनके बस में नहीं रहा। अभी जो चचवर्मर ने बात की थी कि मुझे पता चला है कि जैसा कि आपको पता है उसने कहा था कि नदी में जाकर दफन कर रहे हैं। अब नदी में दफन करने का यही मतलब था कि पानी में बहा दिया है। तो उसके बाद आयशा ने दूसरे दिन वीडियो बनाई और उसने भी कहा कि फिर मेरा बच्चा कहाँ है, उसे भी नदी में दफन किया गया, नदी में बहा दिया गया, नजमा के बच्चे कहाँ हैं और ये सारा कुछ। तो ये बात जो है ना वो लोगों ने बहुत बुरा मनाया इस चीज़ को। और अब ये नजमा जो है वो आयशा आकर इसको एक्सप्लेन कुछ इस तरह कर रही है कि हमारे इलाके में या हमारे यहाँ ऐसा होता है, मुझे नहीं पता, जैसा वो उसका कहना था, मुझे नहीं पता कि किसी और इलाके में क्या होता है, लेकिन हमारे पास जो नदी है ना वो नदी खुश्क है, उसमें पानी नहीं होता। और अशक कहना था कि जाकर चाचू अनवर्स को मैं कहती हूँ कि जाकर वीडियो बनाकर देख ले, तस्वीर ले आए। अब यह है कि यहाँ पर सारे ही ऐसा करते हैं कि वहाँ पर बच्चे को दफन करते हैं, क्योंकि बच्चे को इस जगह पर दफन किया जाता है किसी प्लॉट में या वगैरह, या इधर उधर दफन नहीं किया जाता ताकि कल को खुदाई हो तो मैयत निकल ना आए। अब ये भी चीज़ ना मेरी समझ से तो बाहर है। नदी जो है, नदी में उन्होंने उसे वहाँ पर दफन कर दिया। अब नदियाँ जो खुश्क होती हैं ना वो होती हैं बरसाती नदियाँ, और बरसाती नदियाँ जब भी वहाँ पर पानी आएगा, सैलाबी पानी आता है, तो वो पानी हर चीज़ बहा कर लेकर जाता है, जिससे किनारे भी कट जाते हैं। तो सबसे महफूज जगह जो थी ना, जो होती है, वो कब्रिस्तान होता है। कब्रिस्तान में जाकर आप दफन करें। हमेशा मैंने नहीं कभी ऐसा कहीं पर सुना कि किसी को प्लाट में जाकर मतलब ऐसी जगह जाकर दफन कर दे। जो प्लाट में लोग कर लेते हैं अपने, जो किसी का ज़ाती हो, किसी का ज़ाती घर हो या जगह हो, तो वहाँ पर दफन किया जा सकता है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो मैंने देखा है हमारे इलाके में तो ऐसे ही होता है कि जैसा कि मैं अपनी वीडियो में भी आपको बताया कि बच्चे को कब्रिस्तान में दफन किया जाता है, चाहे पैदा होने से पहले फौत हो जाए या पैदा होने के बाद फौत हो जाए। तो ये सारी सूरत हाल है। और आशा जो थी वो कह रही थी कि हमारे इलाके में ऐसा होता है, तो ये बहुत गलत रवाज है। कब्रिस्तान में दफन करें, लोग सारी दुनिया कब्रिस्तान में बच्चों को दफन करती है। आपके इलाके का कोई अजीब ही वो क्या कहते हैं कि मंतक है आप सब लोगों की। फिर उन्होंने कहा कि जी मुझे कहा जा रहा है कि आपके घर में मेहमान जो आए हुए थे, मैंने आयशा ने वीडियो बनाई थी ना, उसने कहा था कि मैं चली गई थी कि हमारे घर में मेहमान आए हुए हैं। तो उस चीज़ को लेकर भी लोगों ने काफ़ी सवाल उठाए कि आपके घर में फौतगी हुई पड़ी है, आप लोग बजाय ये कि यहाँ पर अफसोस करते, यहाँ पर बैठते, आपको मेहमानों की पड़ी हुई है। बहुत वैलिड क्वेश्चन था और ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आप वो मेहमानों को कॉल की जा सकती थी, उन्हें कहा जा सकता था कि भाई मेरा भांजा दुनिया से चला गया है, मैं नहीं आ सकती। चाहे जहाँ से भी कोई आया हो, सारी दुनिया समझ जाती है, सूरत हाल को समझते हैं कि यार आप मामलात किस तरह के हैं। तो लोग जो हैं वो बुरा नहीं मनाते, लेकिन आपने वहाँ पर जाना मुनासिब समझा है। जब आपकी बहन को आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, बहन आपकी कहती रहती है कि मेरी बहन मेरा बहुत साथ देती है, ये तो जब बहुत मुश्किल थी तो उस वक़्त आप नहीं थी साथ। तो खैर उन्होंने कहा कि मेरा घर में आग लगी थी, मेरे सारे बिस्तर फर्नीचर सारा कुछ जल गए थे, तो लोग ना उसकी वजह से आ रहे थे। मतलब ये है कि आधी रात को लोग आ रहे हैं आपको मिलने के लिए।
یہ بھی کوئی بات ہے، ڈے ٹائم آ جاتے ہیں. وہ کہہ رہی تھی کہ اگر میں نے کوئی کنٹینٹ بنانا ہوتا تو میں پہلے مجھے یار پتہ نہیں یہاں پر خارش کیوں ایچنگ ہو رہی ہے، تو میں اب اپنی اس دوست کو منع کر دیتی کہ آج آپ نہ آئیے گا، کیونکہ ہم نے کو کرنی ہے، پلاننگ کرنی ہے. تو کیا پتہ کسی کو کوئی مہمان آیا ہوا بھی تھا کہ نہیں آیا ہوا تھا. آپ یہ تو آپ کہہ رہی ہیں نا، تو کسی کو کیا پتہ کہ کوئی مہمان آپ کے گھر میں آیا ہوا تھا کہ نہیں آیا ہوا تھا، کہ وہ بھی آپ نے بس لپیٹ ہی دیا. کیونکہ باتیں یہاں پر سارے ہی اپنی اپنی مرضی سے رکھ رہے ہیں، اور چیزوں کو نا جتنا ایکسپلین کر رہے ہیں اتنا زیادہ چیزوں کو بگاڑتے جا رہے ہیں. اچھا، یہ باقی چچو انور کے بارے میں عائشہ کہہ رہی تھی، جو بھی کچھ بھی کہنا تھا وہ ان کے چاچے بھتیجے کا مسئلہ ہے، میں اس میں کچھ بھی نہیں کہتا. ہاں، آج ستارہ سسٹر کا ایک بلاگ دیکھا ہے، ستارہ سسٹر کا بلاگ دیکھا ہے جو کہ تقریباً 4 سال پرانا تھا. اور اس بلاگ اچانک نا میرے سامنے وہ بلاگ آ گئے. یہ اس پر نا میں بات کرنا پتہ ہے کیوں ضروری سمجھ رہا ہوں، کیوں میں اس پر بات کر رہا ہوں، کیونکہ ان کا یہ بلاگ دیکھ کر نا مجھے بہت کچھ فیل ہوا ہے. اب اس بلاگ میں ستارہ کا جو اس وقت کا ابتدائی ٹائم تھا، وہ کراچی سے یہاں پر آئے ہوئے تھے، سارا خاندان اکٹھا تھا. ستارہ دکھاتی ہے فاروق بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، ندیم بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے، فاروق، نجمہ اور جو ستارہ لوگ ہیں یہ جاتے ہیں ادھر ندیم کے گھر میں. اس وقت میرے خیال میں نجمہ کا چینل نہیں تھا، کیونکہ جب میں نے بلاگ میں دیکھا نا تو وہاں پر نجمہ جو ہے نا کھانا کھا رہی ہے، فاروق اور نجمہ دونوں میاں بیوی کھانا کھا رہے ہیں، تو بڑا ریزرو ہو کر جیسے میرے اوپر کیمرہ پڑ گیا تو کوئی مسئلہ ہو جائے گا. تو سب وہاں پر موجود ہیں، بابر وہاں پر موجود ہے، اور ڈی ڈی موجود ہے، نینا، شاہ رخ، چھوٹی سی آیت، چھوٹا سا مصطفیٰ کو ڈانٹ پڑ رہی ہے ستارہ کی جانب سے، تم سارا دن باہر کھیلتے رہتے ہو تم، کیونکہ گاؤں کا بلاگ ہے اور جس میں دکھایا جاتا ہے کہ مصطفیٰ جو ہے نا وہ چلا جاتا ہے باہر گھومنے پھرنے کے لیے اور ٹیوب ویل پر چلا جاتا ہے. وہاں پر ستارہ اسے ڈانٹ رہی ہے، وہ کبھی ایسے آگے سے کر رہا ہے جیسے بچے کی بےزتی ہو رہی ہو اور وہ آگے سے کچھ کہہ نہیں پاتا. اور چھوٹی سی آیت مجھے وہاں پر دکھائی دیتی ہے جب ستارہ بتاتی ہے کہ اس کی تھوڑی سی طبیعت خراب ہے، تو وہ 4 پائی کے ساتھ نا کپڑا باندھ کرنا، ہم گاؤں والے ایسے کرتے ہیں، اسے پنجونگی کہتے ہیں، ہم تو پنجونگی کہتے ہیں، پتہ نہیں دوسرے کیا کہتے ہیں. اس میں بچے کو ڈال دیتے ہیں اور مائیں جھولا جھلاتی رہتی ہے اور بچہ اس میں سو جاتا ہے. تو وہی آیت کی صورتحال دیکھیے. اور وہیں پر ستارہ ہانڈی بنا رہی ہے، سالن بنا رہی ہے، اس پر بیٹھ کر، مطلب کیا اسے کہتے ہیں، فائر پلیس، جو ہم تو چولہا کہتے ہیں، چول کہتے ہیں پنجابی میں، چولہا جو لکڑیوں کا ہوتا ہے، وہاں پر بیٹھ کر ہانڈی بنا رہی ہے. پھر روٹیاں بنائی جا رہی ہیں، بجلی چلی گئی ہے اور گرمی کا موسم ہے. تو میں نے سب کو دیکھا، یقین کریں قسم سے فاروق بھائی کے چہرے پر بہت زیادہ مسکراہٹ ہے، بہت خوش ہے اپنی بہن کے ساتھ، اور ندیم بھی خوش ہے، سارے ہلا گلا موج مستی کر رہے ہیں. تو آج یہ وقت آ گیا ہے کہ سارے جو ہے نا وہ کوئی ادھر چلا گیا ہے، کوئی ادھر چلا گیا ہے، رشتے جو ہے نا وہ بکھر گئے ہیں. یار مجھے یہ بات جو ہے نا بڑی تکلیف دہ لگی ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ ان لوگوں کی نیچر کیسی ہے. پہلے بھی یہ ایسے ہوتے ہوں گے یا اب ایسے، کیونکہ 2 3 شادیاں کرنا، گھروں سے بھاگنا، یہ تو بتا چکے ہیں نا، یہ پہلے بھی ایسے ہی تھے. لیکن اس وقت پردہ پڑا ہوا تھا، کسی کو معلوم نہیں تھا. وہ پردہ پڑا ہی رہتا تو اچھا تھا، کیونکہ جس طرح ہم نے دیکھا. اب میں وہ ستارہ کا بلاگ دیکھ رہا تھا، ان سب لوگوں کو دیکھ رہا تھا، تو میں اپنے گاؤں میں پہنچا ہوا تھا، اپنے لوگوں میں پہنچا ہوا تھا، اپنی فیملی میں پہنچا ہوا تھا. وہ ہنسی خوشی اور وہ سارا ماحول، چولہے پر روٹیاں بنانا اور تندوری میں روٹیاں لگانا، ہانڈی بنانا، یہ سارے معاملات. تو وہ فیلنگس جو ہے نا بڑی عجیب سی لگ رہی تھی، اپنا پن سا لگ رہا تھا. لیکن اچانک یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ختم ہو گیا. یہ اس سب کے پیچھے کیا ہے؟ اس سب کے پیچھے لالچ ہے. لالچ کس طرح کی کہ اللہ تعالیٰ نے ستارہ کو تو دیا سارا کچھ، اللہ تعالیٰ نے اس کی محنت کو قبول کیا. اب یہ لوگ جو بنا محنت کے تھے، جن کے چینل ستارہ کی وجہ سے بن گیا اور چل گئے، ان لوگوں کو لگا کہ اب ہمیں بھی اسی جگہ پر پہنچنا چاہیے جہاں پر ستارہ موجود ہے.
تو اس کے لیے انہوں نے سارا کچھ کیا، تو ان کا اپنا ستیہ ناش ہو گیا ہے، رشتے ختم ہو گئے، رشتے ٹوٹ چکے ہیں، ایک دوسرے سے تعلق ختم ہو چکے ہیں، طلاقیں ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی معاملات وہاں پر نہیں پہنچے۔ اسے کہتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ عزت دے اور جسے ذلت دے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔